جی السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ میں لائیو اس لیے آیا ہوں کہ جو ہمارا سیشن چل رہا ہے آن لائن قرآن ٹیچنگ ٹریننگ کا، اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے یا کوئی پرابلم آپ فیس کر رہے ہیں تو آپ مجھے بتا دیں، میں آپ کو جواب دے دیتا ہوں۔ یہ دو دن ذرا ڈسٹربنس رہی ہے تو بہت سارے لوگوں کو ایشو تھا، اس وجہ سے میں نے کہا آپ لوگوں کو جواب دے دوں۔ جی وعلیکم السلام، سب کے سلام کا جواب ہو گیا۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ زوم میں ہم ایڈ کیوں نہیں ہو رہے؟ جی زوم کے اوپر لمٹ ہے 100 لوگوں کی، 100 سے زیادہ لوگ اس میں ایڈ نہیں ہو سکتے، جبکہ ہمارے پاس جو گروپ میں ایڈ ہیں وہ تقریباً 1600 ٹو 1800 ہیں۔ تو ہم زوم کا لنک شیئر کریں گے، اس میں پہلے 100 لوگ جو بھی ہوں گے وہ جوائن کر لیں گے، باقی جو لوگ ہیں انہیں یوٹیوب کے اوپر آنا پڑے گا۔ پھر یہاں سے آپ جو سوال ہوگا آپ وہ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ پھر اس کمنٹ کا، آج تو میم اکیلی تھی، نیکسٹ میں ٹیم بٹھاؤں گا جو آپ کے کمنٹ میں سے سوال اٹھا کے پھر واٹس ایپ پہ سینڈ کر دیں گے، میم آپ کو جواب دے دیں گے۔ اور زوم کے اوپر وہی ہے، جو پہلے 100 لوگ ہوں گے وہی جوائن کریں گے، باقی نہیں کر سکیں گے۔ یہ زوم کا ایشو ہے، میں نے سلوشن بہت ڈھونڈا ہے۔ اس میں ایک انٹرپرائز پیکج ہے تو اس میں بھی زیادہ سے زیادہ 500 لوگ ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن اس کی جو فیس ہے وہ بہت ہی زیادہ ہے۔ جی عنایت اللہ، آواز نہیں آ رہی تھی کیونکہ آج فرسٹ ٹائم ہم کر رہے تھے۔ ایک ہی سسٹم کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر بھی لائیو تھا، زوم کے اوپر بھی لائیو تھا، تو مائیکرو فون کی جو پرمیشن تھی اس کا کوئی ایشو آ رہا تھا، بٹ اس کو سالو کر لیا ہے۔ اینڈ میں جیسے اچھا ہو گیا تھا تو کل سے انشاءاللہ باقاعدہ ٹائم پہ بھی ہوگا اور کلیئر بھی ہوگا۔ اور باقی اگر کوئی لیکچر رہ جاتا ہے، جیسے آپ لوگ کہہ رہے تھے نا کہ ریکارڈڈ ویڈیوز مل جائیں گی، تو یوٹیوب کا فائدہ یہ ہے کہ یہاں پہ وہ ریکارڈنگ ٹھہری ہوگی، آپ آ کے اپنی مرضی سے سن سکتے ہیں۔ شاپیفائی بیسٹ ہے یا نہیں؟ نہیں، شاپیفائی اور ویب ڈیزائننگ تو بہترین ہے اگر آپ کریں تو۔ جی دعا نور۔ سر، ہم نے 2 ڈیز کلاس نہیں لی، ابھی یہ مسئلہ ہے کل بھی۔ آپ یوٹیوب پہ آ جائیں۔ ویسے کوشش کیا کریں جیسے زوم ایکٹیو ہونا وہ جوائن کر لیا کریں پہلے 100 لوگ، باقی جو بن جاتا ہے آپ یوٹیوب کے اوپر لے لیں گے۔ یہ ساری چیزیں رپیٹ ہو جائیں گی، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہمارا مقصد بھی آپ لوگوں کو سکھانا ہے، کوئی کورس کمپلیٹ کروانا نہیں ہے۔ تو آپ سیکھیں گے نہیں تو ہماری ساری محنت ضائع ہو جائے گی۔ زینب عثمان، سر 2 دن سے کلاس نہیں لینے ہو رہی، میں سمجھا نہیں۔ یار شاہ، کلاس کا کوئی پتہ نہیں کیا پڑھایا، 2 دن سے سیشن اٹینڈ نہیں ہوا۔ کوئی نہیں، ہم بھی 2 دن سے لگے ہوئے تھے کہ میکسیمم لوگوں کو کیسے انگیج کریں اور کیسے سٹارٹ کروائیں۔ تو آج اس کا سولوشن نکلا ہے۔ کل سے زوم کے اوپر اور یوٹیوب کے اوپر باقاعدہ کلاس ہوگی اور آپ پراپر کویسچن بھی پوچھ سکیں گے، سارا کچھ ہوگا۔ بلکہ یہاں پہ ہم الاؤ کریں گے کہ آپ ویڈیو سیشن جوائن بھی کر سکتے ہیں، کویسچن پوچھ سکتے ہیں۔ دوسرا، ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایٹ اے ٹائم اگر فیس بک کے اوپر بھی لائیو آ جائے تو وہ بھی بہترین ہے۔ اچھا، الحذیفی، جزاک اللہ جی، سلامت رہیں۔ نیزہ بازی، جزاک اللہ، ویلکم۔ ایمن، میں نے بہت پہلے سے ویٹ کرتے ہوں، لیکن اب ٹرائی کی جا سکتے ہو، تو اس کا کوئی سولوشن نہیں ہے۔ میری طرف سے سارے برابر ہیں، جو کوئی بھی 100 جوائن کر لے، اب کوئی ٹینشن نہیں ہے جی۔ عمر فاروق، انشاءاللہ کوئی ٹینشن نہیں ہوگی۔ میں تو چاہتا ہوں کوئی بھی ٹینشن نہ ہو، بٹ وسائل محدود ہیں، انہی کے اندر رہ کے ہی ہم کام کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، کل بھی کلاس جوائن نہیں ہوئی، آج بھی، ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، ہم کل سے زیرو سے سٹارٹ کر دیں گے۔ کل سے باقاعدہ کلاس ہوگی تو زیرو سے سٹارٹ کر دیں گے، پھر آپ اسے کر سکتے ہیں۔ عفیفہ قاضی، اگر الیکشن کے بعد آئے سٹارٹ کرے تو وہ پھر اس کو پتہ، اگر وہ یہ ساری چیزیں کور کر سکتا ہے۔ آج تو ابھی 3 تاریخ ہے نا، اب 5 تاریخ کا سیشن ہے اور ہم نے کوئی چھٹی بھی نہیں رکھی۔ تو جو الیکشن میں بزی ہیں، پھر وہ الیکشن میں کمپین کریں نا، ہم تو ان چیزوں سے ذرا سائیڈ پہ ہیں۔ عنایا راجہ، سر کس ٹائم ہم زوم پر جوائننگ سٹارٹ کیا کریں؟ رات کے 9 بجے۔ مسرت شاہین، ٹمارو 9 PM سے انشاءاللہ۔ جی بالکل انشاءاللہ۔ مفتی عبدالغفار، سر امتحان کی کیا صورت ہوگی؟ پہلے پڑھ لیں، پھر امتحان کی صورت بنائیں گے انشاءاللہ۔ لائیو ہی ہوگی، MCQs type, دیکھتے ہیں کیسے بنتے ہیں، کیونکہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ چیٹنگ نہ ہو نا، تو کوئی اس کا شیڈیول بنائیں گے کہ دیکھتے ہیں کیسے بنے گا۔ آن لائن ہے نا، ذرا ٹف ہوگا۔ سر گوگل میٹ پہ لے لیا کریں کلاس، کیونکہ ہماری بھی جب آن لائن کلاس ہوتی ہے تو 300 سے ابو اسٹوڈنٹ ہو جاتے ہیں۔ اچھا جی، مجھے گوگل میٹنگ کا آئیڈیا نہیں ہے۔ کل ہم ٹرائی کریں گے۔ زوم اور گوگل میٹنگ دونوں شیئر کر دیں گے، پھر دیکھتے ہیں کہ ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ ایمن خان، میری بھی سن لیں۔ جی ایمن، بتائیں۔ عنایا راجہ، سر کس ٹائم زوم پر؟ 9 بجے۔ فرح، زوم ایپ کی فیس سب سے لی ہے؟ مطلب فرح، میں آپ کی بات نہیں سمجھا، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کون سی فیس؟ ہم نے کسی سے کوئی فیس نہیں لی۔ اچھا جی، سر انگلش کے نوٹس بھی ملیں گے؟ آف کورس ملیں گے، لیکن یہ جو مٹیریل شیئر ہوگا نا، وہ جو فیس بک پیج ہے سر امتیاز سیف اللہ والا، وہاں پہ آپ کو سارا مٹیریل ملے گا انشاءاللہ۔ اچھا جی، ہاں جی، سیشن پورا ریپیٹ ہو جائے گا۔ سر لیپ ٹاپ پر زوم ایپ کیسے انسٹال کریں؟ گوگل پہ جائیں، فائنڈ کریں، زوم ایپ انسٹال ہو جائے گی۔ ایمن، سر پر ایمن، زوم ایپ پر تو صرف ان پر نظر ہوگی یا ہمیں بھی سنا جائے گا؟ اچھا، دیکھیں، یہ گوگل میٹنگ کا بھی ٹرائی کرتے ہیں، باقی یوٹیوب پہ بھی سنا جائے گا۔ آپ اینڈ میں کویسچن کریں گے تو ہم کویسچن فلٹر لگا کے آپ کے سوال کا جواب دیں گے۔ دونوں چیزوں کو سالو کریں گے انشاءاللہ۔ اچھا، لو آف اسلام، MCQs ٹھیک ہے، دیکھتے ہیں جی، کیونکہ نقل کا بھی تو مسئلہ ہے نا۔ اچھا، میں اکاؤنٹ بنا رہی تھی، فی مانگ رہے تھے۔ اچھا، زوم کی فی نہیں ہوتی، آپ جسٹ اکاؤنٹ بنا لیں، ایپ انسٹال کر لیں اور گوگل کے تھرو لاگ ان ہو جائیں۔ کوئی پیکج وغیرہ بائی نہ کریں، آپ کو کوئی فی پے نہیں کرنی پڑے گی۔ سر میں اسلام آباد آنا چاہتا ہوں آن لائن ورک کے لیے۔ جی عمیر ملک، آپ آ جائیں۔ عدنان صاحب سے یا عباس صاحب سے پہلے فیس، معاملات، ساری چیزیں پوچھ لیجیے گا، پھر آپ نے آنا ہے۔ سر وہاں میرا نیم حفیظ ہے، 2 دن سے آن لائن ٹیچنگ کا لنک اوپن کر رہا ہوں، نہیں ہو رہا، 2 دن سے پریشان ہوں۔ یہی والا، آپ کا واٹس ایپ گروپ لاگ جوائن نہیں ہو رہا ہے یا کیا ایشو آ رہا ہے؟ شعیب، ریپلائی سر پلیز۔ جی شعیب حسن بولیں۔ عبدالرحمان کہتے ہیں جی سر یوٹیوب پر وائس آپشن ہوتا ہے فار کویسچن پرپز۔ اچھا، آپ یہ پوچھ رہے ہیں یا بتا رہے ہیں؟ اگر پوچھ رہے ہیں تو مجھے نہیں آئیڈیا، اگر بتا رہے ہیں تو پروسیس بتا دیں، سب کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ جی شعیب۔ اچھا، مسٹر ارائیں، میں نے کافی زوم سیشن اٹینڈ کیے ہوئے ہیں، 100 پلس تو ہو جاتے ہیں۔ جی، ان کے پریمیم پیکج ہوتے ہیں، وہ بائی کرنے پڑتے ہیں۔ اور اگر میں آپ کو چیک کر کے بتا دوں تو زوم کی جو پرائس ہے وہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے ہیں۔ مطلب، جو ہمارے چار ٹرینر ہیں ان کی سیلری ارینج کریں، پلس زوم پیکج بھی ارینج کریں، تو میرے بجٹ سے تو باہر چلا جاتا ہے نا۔ میں آپ کی طرح امیر بندہ نہیں ہوں، غریب بندہ ہوں۔ تو لیکن پھر بھی اس میں سلوشن نہیں نکلا۔ اگر کوئی کریں بھی تو ان کا تھا، میں آپ کو پیکج چیک کر کے بتاتا ہوں۔ میں نے کہا جتنے بھی میں پیکج دیکھ رہا ہوں تو 300 تک ہو رہے ہیں، بٹ ان کی جو کاسٹ ہے وہ تقریباً 60-70 ہزار بنتی ہے۔ تو یہ مسئلہ ہے جس کی وجہ سے ہم اس میں نہیں جانا چاہ رہے۔ ہاں، یا پھر ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی ایک پیکج پرچیز کر لیا جائے اور جو لوگ فیس افورڈ کر سکتے ہیں ان سے فیس لے کے ہم زوم کا ایک پیکج بائی کر لیں اور اس پہ یوزر نیم پاسورڈ ہو اور جو رجسٹرڈ بندے ہوں ان کو ہم میٹنگ کا لنک دے دیں۔ ایسا پاسیبل ہے، بٹ ہم یہ تمغہ اپنے سر لینے نہیں چاہتے کہ ہم نے آپ سے پیسے لیے ہیں، اس وجہ سے۔ بہرحال اس پہ سوچا جا سکتا ہے، یہ آپشن میرے مائنڈ میں آیا ہے۔ بکر بھائی ایسا کر لیں، اب کیسا کر لیں، اب 300 بندے سے اگر ہم پیسے لیتے ہیں، مسئلہ وہی ہے نا، یہ جس نیت سے میں نے سٹارٹ کیا ہے، اگر ہم کسی سے 500 بھی لیتے ہیں تو وہ ٹوٹل ہمارے چیزوں کو نا ایک غلط وے سے لیا جائے گا، جس کی پرابلم ہے۔ اب کیسے سولوشن نکالا جائے، اس کا سمجھ نہیں آ رہا۔ آپ لوگ رہنمائی کر دیں کہ ایسا کرنا چاہیے یا نہیں۔ اچھا جی، پلیز گائیڈ کر دیں۔ شعیب حسن، کیا گائیڈ کروں؟ AQ medical extra جی، واٹس ایپ پر جو لنک آپ شیئر کرتے ہیں اس پہ 100 ریچ کا پرابلم آ رہا ہے، کل سے ہمارا کلاس نہیں ہو رہی۔ ہاں، یہی تو میں بھی آپ سے کہہ رہا ہوں کہ 100 لوگ سے زیادہ جوائن نہیں کر سکتے، اس سے کرتے ہیں تو ہمیں پیکج بائی کرنا پڑتا ہے۔ ریکارڈ کر لیا کریں، ریکارڈنگ کی ضرورت نہیں کیونکہ یوٹیوب پہ چل رہا ہوگا تو کل سے یوٹیوب پہ ہوگا پڑا۔ جی سفینہ، کل سے یوٹیوب پہ جو لائیو سیشن ہوگا تو وہ ریکارڈ بھی ہوگا پڑا نا، اس لائیو کو آپ دوبارہ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ جو اپنی خوشی سے پیسے دیں ان سے لے جائیں۔ وہ مسئلہ یہ ہے نا، اب دو لوگ پیسے دیں سپوز، اب دو لوگوں سے تو نہیں آتا نا۔ خیر، اس کا میں ڈسکس کرتا ہوں کیسے کریں کہ اگر کسی سے زوم کے پیسے لیتے ہیں، پھر ان کی الگ لسٹ بنا دیں، ان کو ہم کرا دیں جوائن I D اور پاسورڈ سے، پھر جو باقی بچ جائیں تو وہ فری میں جوائن کر سکتے ہیں۔ گوگل میٹنگ والا آپشن بھی ٹرائی کرتے ہیں۔ عبدالرحمان، 500 سے، ہاں ٹھیک ہے، کوشش کرتے ہیں اس پہ۔ پھر ایک کام کرنا پڑے گا، مجھے کمیونٹی میں نا چیٹ الاؤ کرنی پڑے گی، دیکھتے ہیں کیسے ہوتا ہے۔ میں ایکچولی جو میرا مین کنسرن ہے نا، ہم کسی سے 500 یا 1000 یا 10 روپے لے کے نا اس کورس کا رنگ خراب نہیں کرنا چاہتے کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم یہ بزنس پرپز کے لیے کر رہے ہیں۔ اس وجہ سے میں اس معاملے میں نا ذرا کترا رہا ہوں، ورنہ جو انسٹیٹیوٹ والے ادھر تو ہم 50-50 ہزار فیس لیتے ہیں، ادھر ہمیں کوئی ایشو نہیں ہوتا۔ اس سیشن کا ہمیں ذرا ایشو ہے۔ نہیں نہیں، آپ دل تو نہ توڑیں نا ایمن، آپ کے لیے سوچ رہے ہیں۔ آپ پیسوں کا انتظام کریں، دل نہ توڑیں، آپ کو سبسکرپشن بائی کر دیتے ہیں۔ اچھا، تین چار زوم اکاؤنٹ، ایم آر غفار، تین چار زوم اکاؤنٹ ہو نہیں سکتے نا۔ ایک لیپ ٹاپ کے اوپر تو ایک زوم چلے گا، پھر ہم چار لیپ ٹاپ رکھیں، پاسیبل نہیں ہے نا۔ پھر جو ہمارے اب جو میڈم ہیں وہ کہیں کسی اور سٹی میں ہیں، نیکسٹ جو صاحب ہوں گے جو آپ کو گرافک ڈیزائننگ سکھائیں گے وہ کسی اور سٹی میں ہوں گے، جو PDF editing سکھائیں گے وہ کسی اور سٹی میں ہوں گے، اور میں فری لانسنگ سکھاؤں گا، میں اسلام آباد بیٹھا ہوں۔ تو وہ چار لیپ ٹاپ کا مسئلہ ہے۔ جی سر، میں سمجھتا ہوں آپ ادھر یوٹیوب پر ہی لائیو کرتے ہیں۔ ہاں، یوٹیوب پر تو لائیو ہے انشاءاللہ۔ تو باقی میرا آئیڈیا نہیں تھا کہ 100 سے ہمیں لمٹ کا سامنا کرنا پڑ جائے گا۔ ہمارا ارادہ یہ تھا کہ کیا ہوتا ہے، زوم کے اوپر ہوگا نا، ہم بات چیت کر سکتے ہیں، ڈسکس کر سکتے ہیں، کوئسچن پوچھ سکتے ہیں۔ ایک چیز ٹائپ کرنے میں، پوچھنے میں اور ایک لائیو آپ کسی سے ڈسکس کرتے ہیں، اس میں بہت فرق ہوتا ہے۔ لیکن مجھے آئیڈیا نہیں تھا کہ زوم میں 100 سے اوپر لوگ جوائن نہیں ہو سکتے، یا اس کی کاسٹ اتنی زیادہ ہے کہ، تو اس سے مسائل تھے۔ کوشش کرتے ہیں یوٹیوب پہ دیتے ہیں، یوٹیوب بیسٹ رہے گا۔ لیکن جو میرا ویژن تھا، وہ ویژن یہی تھا کہ ہم ایک دوسرے سے بات کر سکیں، وہ ضروری تھا۔ تو اس کے اوپر میں سوچتا ہوں، ہم ایسا کرتے ہیں، میں ایک میسج بنا کے کمیونٹی میں شیئر کرتا ہوں کہ ایک اسپیسیفک پیڈ لوگوں کے لیے نا زوم کا آپشن رکھتے ہیں، جنہیں یوزر نیم اور پاسورڈ دیں گے، اور ہم اس کی سبسکرپشن بھی بائی کر لیتے ہیں۔ تو وہ لازمی جوائن کریں گے، باقی جو بچیں گے وہ پھر یوٹیوب یا فری والا جو کینڈیڈیٹ بچیں گے وہ ان سے لے لیں گے۔ ایسا ہو سکتا ہے۔ حافظہ رانی، قرآن کلاس زوم پر ہی زیادہ تر اسٹوڈنٹ لیتے ہیں۔ یہی تو ایشو تھا نا کہ جو ٹریننگ دینی تھی نا آپ لوگوں کو، زوم کا عادی کرنا تھا نا۔ ہاں، ایگزیکٹلی۔ یہ کس نے کمنٹ کیا ہے؟ میری رہنمائی کر دیا، بہت اچھا رہا۔ یوٹیوب ایز اے ریکارڈنگ کے لیے بہترین ہے۔ حافظہ رانی، بہت اچھا تھا کہ ہم اگر آپ کو سکائپ پہ لے جاتے ہیں یا یوٹیوب پہ لے آتے ہیں، جو آپ نے زوم پہ پریکٹس کرنی ہے، پھر اس کا کیا ہوگا؟ آپ کو جو اسٹوڈنٹ ملیں گے، ان کو تو آپ نے وہ کیا ہے نا، وہ تو نہیں سیکھیں گے۔ ایکچولی آپ لوگوں کو زوم سکھانا ہے۔ سکائپ بیسٹ نہیں ہے نا۔ ہم بہت سارے فیچر جو زوم پہ ہیں یا جو فارنر اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی زوم پریفر کرتے ہیں، سکائپ پریفر نہیں کرتے۔ تو let's see کیا ہوتا ہے۔ پھر یہی ہے کہ جو لوگ واقعی میں پڑھانا چاہتے ہیں، پھر وہ ارینج کریں پیمنٹ اسپیسیفک، تو وہ پھر کوڑی گھوٹی کرنی پڑے گی۔ اور یہ میں ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے، جب آپ مجھے گلہ دیں گے، میں یہ کلپ اٹھا کے آپ لوگوں کو دے دوں گا کہ میرا اس میں کوئی بزنس نہیں ہے، میں جسٹ آپ لوگوں کے لیے یوں زوم کا پیکج پرچیز کر رہا ہوں تاکہ آپ ٹھیک ہو جائیں، تسلی سے سیکھ سکیں اور کویسچن آنسر کر سکیں اور زوم کے عادی بھی ہو جائیں۔ یہ بہترین ہے۔ اچھا جی، سر، I will must pay۔ جی عمیر ملک صاحب، یہ بہترین ہے۔ ایکچولی مجھے حافظہ رانی کی نا بات اچھی لگی ہے اور وہ بات امپورٹنٹ ہے۔ ہم نے آپ کو سکھانے کے ساتھ ساتھ زوم کا عادی بنانا ہے کہ زوم پہ میٹنگ جوائن کرنا، سارا کچھ، اور زوم کی پریکٹس سب کے لیے ضروری ہے۔ تو بسمہ منیر بھی، آپ فری میں پڑھ سکتے ہیں، پیسے آپ سے کون لے رہا ہے؟ تو جو لوگ مطلب پے کر سکتے ہیں، 500، 1000، اس سے زیادہ نہیں ہوگی، اتنی ہی ہوگی۔ جو لوگ پے کر سکتے ہیں، ان کا یہی ہے کہ ہم زوم کا پیکج بائی کر لیتے ہیں، پھر اسپیسیفک ان کو I D دے دیں گے۔ باقی جو بچیں گے وہ یوٹیوب کے اوپر یا پھر زوم کی جو جتنے ممبر بچیں گے اس میں سے وہ جوائن کر پائیں گے تو پھر وہ کر لیں گے۔ جی، جن کو زوم چلانا آتی ہے وہ یوٹیوب کے اوپر کر لیں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ آئی ونس اگین، آپ میں سے کسی نے بھی مجھے یہ نہیں کہنا کہ میں بلیم کر دوں، میں پیمنٹ لے رہا ہوں یا کچھ۔ میرا پیمنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں جسٹ آپ لوگوں کے لیے کہہ رہا ہوں۔ باقی جو بچیں گے، مطلب جن کا پیمنٹ کا ایشو ہے، وہ یوٹیوب کے اوپر کر لیں، ایسے کر لیں۔ ہم دو چیزیں کر لیتے ہیں، ہم زوم کو پیڈ کر لیتے ہیں، اس کی سبسکرپشن بھی بائی کر لیتے ہیں، اور اس میں یہ ہوتا ہے کویسچن آنسر کا بھی ہو جائے گا سلسلہ سارا کچھ، اور جن کا ایشو ہوگا وہ پھر یوٹیوب کے اوپر لائیو کر لیں گے۔ جی، بہترین آئیڈیا۔ فی ایٹیٹیوڈ، ایک تو اپنے نام ایسے لکھے ہوتے ہیں نا، کہنا عجیب لگتا ہے۔ میں سبسکرپشن چیک کرتا ہوں، تقریباً 2 سے 3 مہینے یہ کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ میں ساری چیزیں چیک کر کے نا پھر پیمنٹ کا سیٹ کرتا ہوں کہ کیا ہونی چاہیے، کیا طریقہ کار ہونا چاہیے، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کون پیڈ ہے۔ ان کو ہم نے ڈیلی پھر ان کا الگ سے گروپ بنا لیتے ہیں واٹس ایپ کا کہ انہیں وہ میٹنگ I D جائے گی اور وہ سارے جوائن کر لیں گے۔ ایسے کر لیتے ہیں۔ سر عذاب دیں، پھر 100 سے اوپر ہو جائیں پھر۔ نہیں، اس میں لمٹ ہے نا کہ ہم ممبرز کے حساب سے سبسکرپشن بائی کر لیتے ہیں، تو جتنے لوگ پیمنٹ کریں گے، وہ جتنا بھی ہو جائیں گے، ان سب کو وہ پھر میٹنگ جوائن ہو جائے گی، کوئی ایشو نہیں ہے۔ وہ تو ایک ساتھ، اللہ کے بندے، آپ کنفیوژن کیوں کریئیٹ کر رہے ہیں؟ ہمارا مقصد تو بزنس ہے ہی نہیں۔ جیسے ہی سیشن کریئیٹ ہوگا، وہ ایٹ اے ٹائم یوٹیوب سے بھی ہوگا، زوم کے اوپر بھی ہوگا۔ زوم کا میں زور اس لیے دے رہا ہوں کہ زوم کے آپ نے پریکٹس کرنی ہے۔ آپ میں سے بہت سارے لوگ زوم پہ میٹنگ کر چکے ہیں۔ کوئی ایک بندہ بتائے جس کو زوم کے اوپر کوئز کریئیٹ کرنا آتا ہو، امتحان لینا آتا ہو، اسائنمنٹ اپلوڈ کرنی آتی ہوں۔ تو زوم سکھانا بھی تو ہے نا آپ کو، صرف آپ نے پڑھنا نہیں ہے۔ آپ پڑھانے کے لیے یہ سیشن لے رہے ہیں، یہ چیز مائنڈ میں رکھیں۔ آپ پڑھانے کے لیے یہ سیشن لے رہے ہیں۔ اگر آپ کو پڑھائیں گے نہیں تو آپ، مطلب، صحیح سے پڑھانا نہیں سیکھیں گے تو آگے کیسے پڑھائیں گے؟ زوم پہلی شرط ہے۔ زوم پہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ میں نے آپ سے کہا، اب آپ بچوں کو پڑھا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں جی، سر میرا ورک چیک کر لیں۔ آپ اسے کیا کہیں گے جی؟ بیک کیمرہ اوپن کرو۔ آپ اسے وہیں پہ الاؤ کریں گے بھئی میٹنگ میں اپلوڈ کریں، میں ابھی چیک کرتا ہوں۔ وہ میٹنگ میں اپلوڈ کرے گا، آپ اسی ٹائم اس کی ڈاؤن لوڈ دیکھیں گے، اسے جواب دے دیں گے۔ تو ان ساری چیزوں کو ہم نے دیکھنا ہے۔ ونس اگین، ہمارا جو پرپز ہے وہ کیا ہے؟ آپ لوگوں کو اس قابل کرنا ہے کہ آپ یہ ساری چیزیں سیٹ کر سکیں۔ ہاں، یوٹیوب والوں کے ایگزام کا کیا ہوگا؟ یہ آپ میں سے کسی نے سوال پوچھا ہے۔ ایگزام تو سب کا ہوگا۔ دیکھیں، ایگزام والا پروسیس لاسٹ میں ہے، اینڈ میں، وہ تب ڈیسائیڈ کر لیں گے۔ ابھی تو ہم نے سیشن کو انشاءاللہ کل سے باقاعدہ سے شروع ہو جائے گا، تو ہم نے اس کو کامیاب کرنا ہے نا۔ اور ونس اگین، آپ سارے ماشاءاللہ حافظ ہیں، قاری ہیں، عالم ہیں۔ ہم آپ کو کیا پڑھا سکتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں پڑھا سکتے۔ ہم آپ کو ٹریننگ دے رہے ہیں، اس لیے میں نے اس کا نام، آپ اگر پڑھیں تو میں نے کوئی کورس نہیں رکھا، ٹیچنگ نہیں رکھا، میں نے اس کا نام رکھا ہے آن لائن قرآن ٹیچنگ ٹریننگ، کہ آن لائن قرآن کو جو ٹیچ کرنا ہے اس کی ٹریننگ کیسے کرنی ہے، اس کے لیے یہ میں نے سیشن کروایا۔ تو اس کو کرتے ہیں۔ اور کوئی آپ کے مائنڈ میں آئیڈیا ہے؟ میں حافظہ رانی، جو بھی ہیں، میں ان کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اتنا اچھا آئیڈیا دیا ہے، اور آپ سب کو بھی ان کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ عفیفہ، پہلے کلاس تو ہو جائے۔ سر، آپ بھی زوم پر آن لائن ہو سکتے ہیں کہ قریب لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں، تو زوم پر آئیں گے تو 100 بات آسانی سے ہو جائے گی۔ سب کے کمنٹ نہیں پڑھ رہے۔ میں زوم پہ آ نہیں سکتا۔ اس کا مسئلہ یہ ہے، دیکھیں، میری بہت قابل ٹیم ہے، بہت ہی قابل ٹیم ہے، الحمدللہ۔ اب میں تھوڑا سا سینئر ہوں، اب جب میں ساتھ بیٹھا ہوں گا یا میں سن رہا ہوں گا تو کنفیوژن ہوتی ہے۔ ایک ادب کا مقام بھی تو ہوتا ہے نا، جیسے آپ اپنے استاد کے سامنے بیٹھے ہوں، پھر آپ کو پڑھانا پڑ جائے تو بڑا اوکھا ہوگا۔ تو اس وجہ سے میں خود سائیڈ پہ کرتا ہوں، لیکن میں یوٹیوب پہ ہو رہا ہوتا ہوں، کمنٹ بھی ریڈ کر رہا ہوتا ہوں، زوم میں میں نہیں آتا۔ اور دوسرا، میری اتنی قابل ٹیم ہے، میں ان کو چیک اینڈ بیلنس بھی نہیں رکھنا چاہتا نا، مجھے ان پہ 100 فیصد بھروسہ ہے۔ یس سر، بہت مشکل ہو جائے۔ جی، کلاس کل سے ہوگی انشاءاللہ پراپر اپنے ٹائم پہ۔ کلاس کب سے؟ کل سے ہوگی، 9 بجے ہوگی، زوم کے اوپر ہوگی، یوٹیوب کے اوپر ہوگی۔ میں ابھی میسج سرکولیٹ کرتا ہوں، پیڈ والوں کو الگ سے دے دیتے ہیں زوم کی I D, جو بچیں گے وہ فری والا جوائن کریں گے، باقی جو بچیں گے وہ یوٹیوب کے اوپر آ جائیں گے۔ آئی ونس اگین سب کو لے کے چلنا، چاہے پورا پاکستان 22 کروڑ عوام ہی کیوں نہ ہو، سب کو لے کے چلنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ بٹ جو چیزیں تھوڑا سا افورڈ کر سکتے ہیں، ہم چاہتے ہیں وہ ڈسکس کر لیں۔ لائیو آئیں، جیسے ابھی میں کمنٹ پڑھ رہا ہوں۔ اب جب ایک بندہ لائیو پوچھ رہا ہے، آپ کے مائنڈ میں کچھ آ رہا ہے، آپ اس فیلنگ کے ساتھ وہ ٹائپ نہیں کر سکتے۔ اور دوسرا، اس کویسچن کو بھی چھوڑیں، آپ کو زوم سکھانا ہے نا، تو زوم میں بہت ساری چیزیں، اسائنمنٹ ورک، فلاں فلاں فلاں، تو ساری چیزیں آپ ڈیلی ایک بار آپ ویڈیو دیکھ لیں، ایک بار پریکٹس کر لیں، وہ نہیں ہوتا۔ جب آپ ڈیلی زوم کے اوپر پریکٹس کریں گے نا، پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ محمد سیف اللہ، میرے میسج بھی ریڈ کر لیں۔ جی جی، بتائیں۔ ایمن خان، سر پلیز مجھے زوم پر جوائننگ چاہیے پلیز، because zoom best ہے۔ چلیں، وہ میں آپ کو، کمیونٹی میں آپ سب لوگ ہیں پڑے، میں میسج سرکولیٹ کرتا ہوں، لیکن مجھے میسج کرتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے، پھر کوئی بندہ سکرین شاٹ بنا کے پھر سوشل میڈیا کے اوپر یہ واویلا نہ کرے، جی انہوں نے کہا تھا فری کورس، اب بہانے بہانے سے پیسے مانگ رہے ہیں، فلاں ڈھینگ۔ میں ایسی چیزوں سے ڈر لگتا ہوں، لیکن آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں کے فیوچر پریکٹس کے لیے میں یہ قدم اٹھا رہا ہوں۔ اور سارے گروپ میں معززین ہیں، مجھے پوری امید ہے مجھے کوئی تنقید کا نشانہ نہیں بنائے گا۔ اگر کوئی بنائے گا بھی سہی تو آپ لوگ ڈیفینڈ کریں گے انشاءاللہ۔ نہیں، ایسے نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ مزمل دعا نور، سر آپ کی سوچ بہت اچھی ہے، I like. دعا نور، جزاک اللہ۔ ایٹیٹیوڈ کلر، یہ ایٹیٹیوڈ کلر، یہ ایٹیٹیوڈ ختم کر دیں۔ کلر ہمیں قبول ہے، ایٹیٹیوڈ ہم رکھتے نہیں، اور ایٹیٹیوڈ ہمیں پسند بھی نہیں، کیونکہ ایٹیٹیوڈ میں نا میں آ جاتی ہے، اور میں تو بہت سادہ بندہ ہوں۔ اور بس وہ آج میم نے، مجھے ہنسی آ رہی تھی، میم نے آپ کو پڑھایا ہے کہ میں، آئی، خیر وہ انگلش کا تھا، لیکن میں ہمیشہ کہتا رہتا ہوں کہ میں میں نہیں رکھتا، میں بڑی گندی چیز ہوتی ہے، لیکن وہ انگلش کی ضروری تھی، لیکن مجھے ہنسی آ رہی تھی۔ میں نے کہا میں ہمیشہ روکتا رہا ہوں، میں، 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 اور وہ آج وہ ہمارا جو پہلا لیسن تھا وہ میں سے تھا۔ میں اکثر کہتا ہوتا ہوں، میں ہوم ٹیوشن بھی پڑھاتا رہا ہوں، تو اپنے بچوں سے کہتا ہوتا تھا، آپ بھی سن لیں، ہو سکتا ہے کہیں پہ آپ انگلش کا سیشن ہے نا، آپ یہ انگلش کی لائن سن لیں، اور کم سے کم یہ لائن آپ کو آنی چاہیے، Grow your ego and die. Grow your ego and die. Kill your ego and fly. اگر آپ کو سمجھ آئے تو آپ کمنٹ میں ٹائپ کریں، مطلب یہی سیم ایز it جیسے میں نے کہا ہے نا، یہ لکھ کے ٹائپ کریں تاکہ لوگ سمجھ جائیں کہ میں نے کیا کہا ہے۔ گرو your ego, ego, میں، کہتے ہیں نا میری انا، میں، اس کو ایگو کہتے ہیں۔ Grow your ego and die, die مطلب مر جانا۔ کہ اگر آپ اپنی ایگو کو بڑھاتے ہیں، اپنی میں کو بڑھاتے ہیں، تو آپ کا انجام موت ہے۔ Grow your ego and die, اپنی ایگو کو بڑھائیں اور مر جائیں۔ Kill your ego and fly. اگر آپ اپنی ایگو کو بڑھاتے ہیں، میں کو بڑھاتے ہیں، تو آپ کا انجام نیچے ہے۔ اگر آپ سب سے پہلے اپنی میں کو ختم کرتے ہیں، ایگو کو ختم کرتے ہیں، تو آپ فلائی کریں گے، مینز آپ بلندیوں تک جائیں گے، اللہ پاک آپ کو اونچائیوں سے نوازے گا۔ تو یہ اپنے پاس یہ انگلش کا میری طرف سے سبق ہے، آپ نوٹ کر لیں سب۔ Grow your ego and die, kill your ego and fly. بس میں نے بھی آپ میں پارٹیسپیٹ کر دیا، انگلش کا سبق دے دیا۔ اچھا جی، عظمیٰ چوہدری کہتی ہیں، سر ایک ریکویسٹ ہے کہ زوم کی میٹنگ کے بعد آپ لیکچر ریکارڈنگ شیئر کر دیں۔ ٹھیک ہے، یہ یوٹیوب کے اوپر ریکارڈ ہوگا، ویسے یہاں سے میں کاپی کر کے گروپ میں بھی شیئر کر دوں گا۔ ثانیہ خان، اللہ پاک خوش رکھے۔ اسلامک میڈیا، آمین، مسکراتے رہیں۔ مبین جٹ کیا کہہ رہے تھے، چلے گئے۔ عزیز الرحمان، Grow your ego and die. ڈائی کے سپیلنگ صحیح کریں، DIE، ڈائی۔ حافظہ رانی کیا کہتی ہیں، چلی گئیں۔ فتح فریش، قولِ زریں، ہاں جی، قولِ زریں ہو گیا۔ جزاک۔ عبدالرحمٰن صاحب کہتے ہیں، میسج، کمنٹ سپیڈ سے جا رہے ہیں، میں بریک لگا دیتا ہوں۔ ثانیہ، مجھے کنٹینٹ رائٹنگ کے بارے میں بتا دیں۔ جی، کنٹینٹ رائٹنگ کا آپ کویسچن پوچھیں، میں بتا دوں۔ علی احمد، سر آپ جو لنک بھیجا واٹس ایپ پر وہ آن نہیں ہو رہا۔ اسی کا سلوشن تو ڈسکس کر رہے ہیں، اسی کے لیے تو آپ کو آج میں نے اپنی بیٹھک میں بلایا ہے کہ مشورہ دیں کیا کریں، اور سب سے مفید مشورہ جو تھا وہ حافظہ رانی کا تھا۔ سر سرائیکی میں بات کریں۔ صہیب نازی، میں سرائیکی دی ڳالھ کر گھناں، لیکن میرے خیال ہے زیادہ تر لوگ سرائیکی سپیکنگ کائے نہیں، ولا انہاں کوں سمجھ نہ آوے۔ اچھا، بندہ میں سدھا سادہ ڈھیلا ڈھالا، ایویں ݙٹھے وے، میں کوئی میک اپ شیک اپ یا سیٹنگ شیٹنگ کر کے کائنی ٻہندا۔ میں نک تے خرسی ہووے میں کھنیندا ٻیٹھا، کن تے ہووے کھنیندا ٻیٹھا، تے تساں اے نہ آکھو کہ یار سوشل میڈیا آلے ایں تے کائنی ہوندے، اے تاں بڑا، کیا آہدن، اے کوئی کیا ہوندے، ایتھکس نہیں آندے۔ تے میں سدھا سادہ بندہ، بس جیویں ہوواں تساں گزارا کیتا کرو۔ مانو ماجد جی، زوم کا پیڈ کہہ رہے ہیں تو وہ تو میں میٹنگ سے فری ہو کے نا آپ کو گروپ میں ایڈ کرتا ہوں۔ اچھا، علی احمد کہتے ہیں، سر جی آپ نے جو لکھ کے بھیجا ہے واٹس ایپ پر وہ آن نہیں ہو رہا، نیٹ ورک کا ایشو ہوگا۔ عبدالرحمٰن سر، ٹیم ایپ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ عبدالرحمٰن، مسئلہ ٹیم کا نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے جو ہماری کمیونٹی ہے نا، فارنر، ان کے مائنڈ میں ایک چیز آ گئی ہے کہ مسلم کمیونٹی جو ہے وہ، جیسے ہم ایک لکیر پہ چل پڑتے ہیں کہ جی زوم کے اوپر ایزیلی قرآن پڑھ سکتے ہیں، بہت آسان ہے، ٹیچر اچھے سے پڑھاتا ہے، تو وہ ایک مائنڈ بن چکا ہے۔ اب آپ وہاں پہ جائیں گے، مسئلے ہوتے ہیں، تو اس لیے آن لائن قرآن کے لیے زوم ایپ مشہور ہو چکی ہے، تو زوم ہی یوز ہوگی۔ سر جی، آپ نے جو لنک بھیجا ہے واٹس ایپ پر، وہ نہیں۔ اچھا۔ سر کیسے ہیں؟ میں آپ کا بہت بڑا فین ہوں۔ امت مسلمان جی، فین والی تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں بھی آپ لوگوں کا بھائی ہوں۔ باقی الحمدللہ آپ لوگ اتنا عزت دیتے ہیں، خوشی ہوتی ہے۔ اور مزے کی بات ہے، آپ یہ دیکھیں، ہمارا کنٹینٹ دوسرا ہے نہیں۔ جیسے آج کل لوگ سوشل میڈیا پہ اسٹار بنتے ہیں نا، کوئی دھیما دھیما چل کے اسٹار بن جاتا ہے، کوئی گالیاں دے کے اسٹار بن جاتا ہے، کوئی کیا، کوئی کیا۔ تو ان کے فین ہوتے ہیں۔ ہمیں ایسا کچھ نہیں آتا ہے، ہم سیدھے سادے بندے ہیں اور ہمارے فین بھی سیدھے سادے ہیں۔ فین نہیں ہیں، چاہنے والے ہیں، بھائی ہیں۔ ادریس سر، واٹس ایپ گروپ ہو ڈسکشن کے لیے۔ ادریس بھائی، میں نے واٹس ایپ گروپ بنایا تھا ڈسکشن کے لیے۔ ایک تو اس میں ممبر پورے نہیں آتے، 1200 کے اوپر زیادہ ایڈ نہیں ہوتے۔ پھر یہ سوچیں، ڈسکشن کے دوران اگر 1200 بندہ میسج کرے، او چیتا رل ویندے کہ میسج پڑھݨا کیڑھا ہے۔ دھاڑ دھاڑ ہوندی ہے۔ لیکن جن کا پیڈ زوم ایپ ہوگا نا، ان کا الگ گروپ بناتے ہیں، گروپ بناتے ہیں، کمیونٹی نہیں، تاکہ انہیں لنک بھیجا جا سکے۔ اچھا جی، اس سے کیا ہوتا ہے کنٹینٹ رائٹنگ میں؟ آپ اپنی کوالیفکیشن بتائیں، پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کنٹینٹ رائٹنگ کریں یا نہ۔ جی، اوپر سے مجھے واٹس ایپ پہ میسج آ گیا ہے۔ یہ کہاں سے نمبر نکالا ہے آپ نے میرا؟ بس آپ سے یہ ریکویسٹ ہے، میرا نمبر یہ کسی کمنٹ میں شیئر نہیں کرنا، یہ میرا پرسنل نمبر ہے، اگر آپ یوٹیوب سے دیکھ رہے ہیں تو۔ اچھا جی، عبدالرحمن، ٹیم ایپ ہم یوز نہیں کر سکتے کیونکہ ہماری آڈینس نہیں ہے، آڈینس زوم والی ہے۔ اچھا جی، مانو ماجد، آپ تھوڑا ڈیٹیل سے کمنٹ لکھ دیں، میں پڑھ لوں گا، کوئی ایشو نہیں ہے۔ اچھا جی، ہیلو سر، کیسے؟ میں آپ کا بہت بڑا فین ہوں۔ جی، جزاک اللہ۔ سر، آپ کے انسٹیٹیوٹ کدھر ہے؟ میرا انسٹیٹیوٹ ڈی جی خان میں ہے، ڈیرہ غازی خان میں، اور دوسرا اسلام آباد میں ہے، چک شہزاد میں۔ یا ہاسٹل سٹی۔ ایم حیدر جنگ، sir, I am from China and it's very difficult to use Google Atom without VPN. Sometime VPN is not working. You are right. تو آپ مجھے یہ بتا دیں کہ آپ زوم میٹنگ ایزیلی یوز کر سکتے ہیں؟ زوم میٹنگ تو گوگل پروڈکٹ نہیں ہے، تو پھر آپ زوم میٹنگ کریں، جو پیڈ گروپ ہوگا آپ اس میں شامل ہو جائیے گا۔ محمد سیف اللہ، سر میں نے ایک زوم کی کلاس جوائن نہیں کی، رات کو لیٹ فری ہوتا ہوں، آن لائن پڑھاتا ہوں زوم پر، لیکن آپ کا لیکچر سننا چاہتا ہوں زوم پر۔ زوم والی ریکارڈنگ نا کل سے آپ کو یوٹیوب پہ مل جائے گی۔ یوٹیوب میں جائیں گے امتیاز سیف اللہ چینل میں، وہاں پہ ٹیبز ہیں، ویڈیوز، شارٹ ویڈیوز اور لائیو۔ آپ لائیو پہ کلک کریں گے تو لائیو میں لیٹسٹ ویڈیو ٹھہری ہوگی۔ ایمن خان، کمیونٹی میں ایڈ ہوں سر، مگر ایڈمن منع کرتے ہیں میسج کرنے سے، بھلا اب پھر ہم کیا کریں؟ چلیں، آپ لوگوں کا گروپ بنا، پھر پیڈ گروپ بنا رہے ہیں، آپ اس میں آ جائیں۔ اچھا جی، انس بھائی، سر جی اسلام آباد آنا چاہتا ہوں اکیڈمی میں۔ جی انس بھائی، اسلام آباد آ جائیں، لیکن عباس بھائی سے رابطہ کر کے آنا ہے، وہ آپ کو سارے اخراجات بتا دیں گے۔ یہ نہ ہو جب آپ آ جائیں تو پھر آپ کے لیے مسئلہ ہو۔ رضوان احمد، سر آپ گریٹ ہو، اللہ پاک کی ذات گریٹ ہے اور آپ گریٹ ہو کہ آپ اچھی باتیں سنتے ہو، ورنہ آج کل کے سوشل میڈیا کے دور میں کون اچھی باتیں سنتا ہے؟ چائے؟ شکریہ جی۔ دیکھیں، آپ لوگوں نے چائے پینی ہے تو چائے پئیں، چاہ چھوڑو، میرا کاپی سرائیکی ہے، میں ہݨ کیمرے چوں نوٹ کیتے میں۔ دیکھو سرائیکی ہو، جیویں ساݙی اجرک ہوندے نا، یا تریمتیں دے سوٹ نہیں ہوندے چنری والے، کئی زمانے میں سݨیا میں، اوندے اتے ایویں سارے چھاپے، پھل ٻوٹے ایویں ہوندے ہن۔ یا ساݙے دیہات وچ جیڑھیاں ساݙیاں ٻڈھیاں ہوندیاں ہن، بزرگ اماں، انہاں دے سوٹ وی وݙے وݙے چھاپے والے ہوندے ہن۔ صحیح آہدا ٻیٹھاں نا؟ انہاں مارکا والا دڑکے ݙیو بعد وچ۔ شاکرہ کلثوم، جی باجی، کویسچن کر رہی ہیں، کویسچن پوچھ لیں۔ میٹرک اور حفظ کیا ہوا ہے، کون سا کورس کروں؟ ایک تو یہ آن لائن قرآن ٹیچنگ کا، کوئی اور ہے تو وہ آپ بتا دیں۔ سر، یہ چلیں، شکر ہے آپ کی میڈم سکرین شاٹ لے کے مجھے سینڈ کر رہی ہیں۔ سر، آپ سٹار ہیں، بلکہ میں تو کہتا ہوں آپ سورج سٹار ہیں۔ جزاک اللہ جی۔ اتنا بڑا وہ نہ کریں، انسان میں تکبر پیدا ہو جاتا ہے۔ بس آپ، میں نہیں، کوئی بھی اگر کوئی پازیٹو کام کر رہے ہیں نا، اور سرائیکی چ میں آکھساں تساں ناراض نہیں تھیوݨا۔ اڄ کل دے کنجر پوݨے دے سوشل میڈیا چ اگر کوئی بندہ چنڳا کم کریندا پئے، تہاکوں چاہیدا اوکوں سپورٹ کرو۔ چاہے او میݙی طرح کالا کوجھا ہے، چاہے او سوہݨا ہے، چاہے امیر ہے، غریب ہے، جے جیہاں ہے، تساں اوکوں سپورٹ کیتا کرو۔ کیونکہ اے جیڑھا سوشل میڈیا تے کنجر پوݨا چلدا پئے، اور ہر بندے دے ذہن وچ ایہو ہے کہ اساں سوشل میڈیا تے آسوں، اساں کشا کریسوں ایسا ولگر، تے اساں ولا فیمس تھی ویسوں، نہ تے کانا تھیسوں۔ تے بس تساں کیتا کرو۔ میݙے الفاظ دی معذرت۔ اچھا جی، میں آپ کو جواب دے دیتا ہوں۔ شاکرہ، I have already. ہک تاں باجی توں انگلش لکھے، میݙی اپݨی انگلش کمزور ہے۔ سرائیکی، او سرائیکی چ اردو لکھیا۔ I have already account on Fiverr and make gig as a Quran teacher 2 months ago, but no order received yet. Can you please go through my account? No, I can't go. یہ چیز میں نے آپ کو کرانی ہے، بٹ وہ اینڈ پہ ہونی ہے۔ اور یہ حقیقت ہے، آپ کو آرڈر نہیں ملے گا۔ آپ ایک سال بیٹھے رہیں، آرڈر نہیں ملے گا۔ جب تک آپ کی ٹریننگ نہیں ہوگی، آپ کو آرڈر نہیں ملے گا۔ فائیور پہ جانا آسان ہے، آرڈر لینا آسان نہیں ہے، ود آؤٹ مینٹور تو بالکل بھی نہیں۔ تو ایک ایک کو اکیلے تو سمجھانا مشکل ہے، میں انتہائی معذرت کروں گا۔ جب آپ لوگوں کا سیشن وہاں پہ پہنچے گا تو دیکھنا سب کے فائیور پہ آرڈر ہوں گے انشاءاللہ۔ عنایہ راجہ سر، آپ سائیڈ پر دیکھتے ہیں، میرا میسج اوپر چلا جاتا ہے۔ اچھا، میں سائیڈ پر نہیں دیکھ رہا، میں کمنٹ، یہ سائیڈ پر میں ادھر دیکھتا ہوں، ادھر میری سائیڈ پہ نا بہت خوبصورت چیزیں رکھی ہیں، لیکن میں آپ کا وہ پڑھ لیتا ہوں کیا۔ اچھا، بتا بھی دیں کیا ہے۔ آپ نے سارا یہی کمنٹ کر دیا، سائیڈ پہ دیکھتے ہیں۔ گرافک ڈیزائن کا بتا دیں جی۔ سعید الرحمان، گرافک ڈیزائننگ کی باقاعدہ میں نے ٹک ٹاک پہ ویڈیو اپلوڈ کی ہے، آپ جائیں، وہ شارٹ ویڈیو دیکھ لیں، آپ کو سمجھ آ جائے گی ٹک ٹاک پہ۔ فری لانسنگ کرنا چاہتے ہیں؟ فری لانسنگ کے لیے نا، آج آپ کو کھل کے بات بتاتا ہوں۔ ایک فائیور کا اکاؤنٹ ہو، ایک آپ کے پاس سکل ہو، پلس آپ کے پاس 30,000 ہوں جن کے ریویو آپ لگوا سکیں، تو آپ فری لانسر بن جائیں گے، ادروائز نہیں بن سکتے۔ بٹ اس ریویو سے پہلے آپ کو سکل ہونا چاہیے۔ کبھی دور ہوتا تھا ہر کوئی فری میں فری لانسر بن جاتا تھا۔ آج کل کے دور میں جس کے پاس 80,000، 90,000 نہیں ہے نا، وہ فری لانسر نہیں بن سکتا۔ اچھا جی، ٹیسٹنگ کا شیڈول ہوگا؟ آف کورس ہوگا، ٹیسٹنگ کے بغیر کیسے چل سکتا ہے؟ لیکن دیکھیں، یہ آپ لوگوں کا، ویسے تو الحمدللہ ہم 2016 سے کام کر رہے ہیں، آپ لوگوں کی فیلڈ سے ریلیٹڈ نا ہمارا پہلا ایکسپیرینس ہے، تو ون بائی ون شیڈیول کریں گے۔ اور انشاءاللہ مجھے لگتا ہے ایسے سیشن اب جاری رہیں گے، ہم بند نہیں کریں گے، ایک ختم ہوگا پھر دوسرا۔ سر جی، عطران بھائی رپلائی نہیں دیتے، میں آپ کا گلہ ان تک پہنچا دوں گا۔ آپ عباس بھائی سے کانٹیکٹ کر لیں، تو عباس بھائی کو ہم کہتے ہیں کہ وہ ہمارا نا بہت ایکٹیو بندہ ہے، نہ اس کا موبائل بند ہوتا ہے، نہ وہ کوئی کال مس کرتے ہیں، نہ واٹس ایپ مس کرتے ہیں۔ اچھا عنایہ سر، آپ سائیڈ پر دیکھتے ہیں، میرا میسج اوپر چلا جاتا ہے۔ یہ میں کمنٹ پڑھ چکا ہوں اتنا زیادہ، اب وہ میسج بتا دیں، وہ میسج ہے کیا؟ انس خان، پیکیجنگ ڈیزائننگ کا کیا سکوپ ہے؟ نو آئیڈیا، اس کے اوپر میں سیشن کروں گا تو آپ کو تب چیک کر کے بتا دوں گا۔ گرافک ڈیزائننگ کا بتا دیں سعید الرحمان، I think آپ چیک کر لیں، ٹک ٹاک پہ چلے جائیں، چیک کر لیں۔ حافظ طلحہ، رپلائی پلیز۔ جی جی، پوچھیں۔ سر، کوئی پیمنٹ ریسیو کرنے کا اکاؤنٹ؟ عمیر ملک، آپ نے میرے سٹارٹنگ والے سیشن نہیں دیکھے، آج میں پھر بتا دیتا ہوں۔ ہم آپ کو اسپوکن انگلش سکھائیں گے، گرافک ڈیزائننگ کا اکاؤنٹ، سوری، اسپوکن انگلش سکھائیں گے، گرافک ڈیزائننگ سکھائیں گے، اور کیا سکھائیں گے؟ یہ پورا جو طریقہ کار ہے فری لانسنگ، وہ سکھائیں گے، اور آپ کا USA کا اکاؤنٹ بنوائیں گے، آپ all over the world payment receive کر سکتے ہیں۔ That's it. سر، کوئی پیمنٹ ریسیو کرنے کا، یہ تو میں نے بتا دیا آپ کو۔ مجھے عنایہ کا میسج نہیں نظر آیا۔ جی عمیر ملک، میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ عظمیٰ چوہدری، سر واٹس ایپ گروپ کا بتا دیں، کیسے ایڈ ہونا اور کیا چارجز ہیں۔ یہ میں کمیونٹی میں شیئر کرتا ہوں، پھر کمیونٹی میں شیئر کرتا ہوں تو پھر آپ لوگوں کے دھڑا دھڑ میسج آئیں گے۔ چلیں، میں طریقہ کار بتا دیتا ہوں کیسے کرنا ہے۔ ثانیہ خان، سر کانٹینٹ رائٹنگ۔ کانٹینٹ رائٹنگ، بیٹا جانی، آپ نے مجھے اپنی کوالیفکیشن نہیں بتائی، میں کانٹینٹ رائٹنگ کا کیسے بتاؤں؟ ایز اے کانٹینٹ رائٹر اور گرافک ڈیزائنر دونوں بیسٹ ہیں، جس میں آپ ایکسپرٹ ہو جائیں۔ محمد صدیق، میں، یہ آپ کی سرائیکی لکھی ہوئی ہے یا میں ٹھر پواں، ایہو تے نہیں لکھیا؟ سردی ہے، زیادہ نہ ٹھرو، فالج تھیسی، سردی ہے، گرم تھی پو حالی۔ اچھا جی، عمیر ملک، میں نے بتا دیا ہے، آپ کا اکاؤنٹ ہم بنوا دیں گے، ابھی نہیں بتا سکتے۔ ایم فل ہے تو ایم فل ہے، آپ کانٹینٹ رائٹنگ کریں ثانیہ، کسی اچھے سے۔ یاد رکھیں، کنٹینٹ رائٹنگ آپ نے اس سے سیکھنی ہے جو آن لائن فائیور کے اوپر کنٹینٹ رائٹنگ کی سروسز دے رہا ہو۔ جو نہیں دے رہا اور کنٹینٹ رائٹر ہے یا PhD doctor بھی ہے، وہ آپ کے کسی کھاتے کا نہیں ہے۔ بسمہ، سر ٹریننگ کے ڈیوریشن بتا دیں۔ ابھی تو ہم نے 4 ہفتے ڈیزائن کیے ہوئے ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے یہ 6 سے 8 ہفتے تک جا سکتا ہے، کیونکہ لینتھی ہے۔ سر، لیپ ٹاپ پر زوم انسٹال کیسے کریں؟ گوگل پہ جائیں، زوم لکھیں، وہاں پہ ڈاؤن لوڈ کا آپشن ہے، ڈاؤن لوڈ کریں اور کر لیں۔ اچھا جی، سر چارج کے لیے کوئی ایزی پیسہ؟ ایسا کرتے ہیں، مبشر دیتے ہیں۔ ایکچولی مسئلہ ہے، میں اپنا نمبر نہیں دینا چاہتا، تو میں آلٹرنیٹو دیکھتا ہوں کیا کریں۔ یہ نہیں، آپ مجھے سارے پیارے ہیں، لیکن جو پیار آتا ہے نا زیادہ، وہ ادھر گولیاں لگ رہی ہوتی ہیں، فائرنگ، اتنی کالز، میسج، پھر بندہ مینج نہیں کر پاتا۔ Let try, fibre کو ریفریش کر لیں کہ میسج نہیں۔ اچھا جی، ثانیہ ایم فل کنٹینٹ رائٹنگ کریں، میں نے بتا دیا۔ مزمل قرآن، سکل کیسے سیکھیں؟ بھئی میں انسٹیٹیوٹ چلاتا ہوں، میں تو کہوں گا مجھ سے سیکھیں۔ کہیں سے بھی سیکھ سکتے ہیں، یوٹیوب سے، کسی بھی انسٹیٹیوٹ سے، کسی بھی جگہ سے۔ ہم ذرا مہنگے استاد ہیں۔ سر، فارم فل کیا ہے ان کا بتائیں۔ انہیں کے لیے تو سیشن چل رہا ہے ابھی، اسٹیپ بائی اسٹیپ وہ فلٹر لگائیں گے۔ ٹریننگ ہم سب کو فری دیں گے۔ وہ فارم کا ڈیٹا تب کام آئے گا جب ہم ایگزام لیں گے۔ کنٹینٹ رائٹنگ آپ سے سیکھنی ہے، اگر سیکھنی ہے فزیکل تو آپ ڈیرہ غازی خان میں سیکھ سکتی ہیں، اسلام آباد میں نہیں۔ اگر آپ سیکھنی ہے آن لائن تو آپ زوم کے اوپر ڈیلی کلاس لے سکتے ہیں، بٹ اس کی فیس آپ نے مائنڈ میں رکھنی ہے، 25,000 سے اوپر اوپر ہے، اتنا مائنڈ میں رکھیں پورے سیشن کی۔ پلس فائیور کے ریویو لگوائیں گے، اس کی بھی آپ کو ارینج کرنی پڑے گی۔ ساجد عباس بھائی کا نمبر، آپ فیس بک پہ جائیں یا میرے ٹک ٹاک پہ اکاؤنٹ پہ جائیں، وہاں پہ ان کا نمبر مینشن ہے۔ ولا میں ݙس ݙینداں، 0300 4650 790۔ یہ عباس بھائی the number ہے۔ سر، سب کا USA کا اکاؤنٹ بنائیں گے؟ سب کا بنائیں گے انشاءاللہ۔ اور اس اکاؤنٹ کی جو ورتھ ہے نا، 100 سے 200 ڈالر ہے۔ مطلب آپ بنائیں، اگر آپ اسی ٹائم سیل کرنا چاہتے ہیں، 100 سے 200 ڈالر کا وہ اکاؤنٹ سیل ہوتا ہے۔ اور وہ آپ کا فری میں بنے گا۔ بس ساݙے کنے سکھݨے تے ثانیہ بس پیسے بھیج، کل کنے، کل تاں سنڈے ہے، سوموار کنے تک سٹارٹ کرویندے ہیں انشاءاللہ۔ ولا تساں سکھو، 3 مہینے لاؤ، 3 مہینے بعد آ کے کمنٹ کرائے کہ الحمدللہ میکوں اتنے ڈالر the order مل ڳئے۔ سر، انڈیا سے پیمنٹ کیسے منگوائیں؟ جو آپ کا اکاؤنٹ بنوائیں گے نا، اس اکاؤنٹ کے تھرو آپ پوری دنیا سے منگوا سکتے ہیں۔ عمر بھائی، آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن ہم پیمنٹ تو سب کی ایک ساتھ بنوائیں گے نا، انڈیویجولی کر نہیں سکتے۔ سعید الرحمن آفیشل، آپ میرڈ ہیں؟ یہ بڑا کویسچن کی سمجھ نہیں آئی۔ دیکھیں، اگر میں میرڈ ہوں تو مجھے مزید شادیاں کرنے کا حق حاصل ہے، یہ مولویوں کا گروپ ہے۔ اگر میں میرڈ نہیں ہوں تب بھی میں اوکے ہوں، ہیپی ہوں۔ آپ کا یہ سوال پوچھنے کا حق نہیں بنتا، یہ ہمارا ٹریننگ ہے۔ مطلب، معذرت کے ساتھ میں یہ ایک چیز بتا دوں، جو پرسنل چیزیں ہوتی ہیں نا، وہ آپ کی ڈائریکشن چینج کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک شوق ہوتا ہے، اچھا، آپ شادی شدہ ہیں، آپ کا گھر کہاں پہ ہے، آپ کتنا کماتے ہیں؟ مجھ سے ایسے بھی لوگ پوچھتے ہیں سوال، سر، آپ نے کہاں سے سیکھا؟ بھائی، آپ یہ دیکھو، میں آپ کو صحیح سکھا رہا ہوں یا غلط؟ آپ نے یہ لازمی پوچھنا ہے کہ میں نے کہاں سے سیکھا ہے؟ تو پرسنل کویسچن سے گریز کریں، just it's my humble request۔ باقی میں بتا دیتا ہوں، الحمدللہ میں شادی شدہ ہوں، میرا گھر ہے، میں خوش ہوں، ہیپی ہوں۔ اچھا جی سر، آپ نے میرا میسج نہیں پڑھا۔ جی عدنان بھائی، میں نے آپ کا یہی میسج پڑھا ہے کہ میں نے آپ کا میسج نہیں پڑھا۔ نہیں، کوئی بات نہیں۔ ویسے کوشش یہ کیا کریں نا کہ پرسنل بھی، اور یہ میری آپ لوگوں کو نصیحت ہے، تربیت ہے کہ اگر آپ آن لائن قرآن پڑھا رہے ہیں، لوگوں کو، اسٹوڈنٹ کو پڑھا رہے ہیں، ٹریننگ لے رہے ہیں، آپ نے کبھی بھی ان سے پرسنل نہیں پوچھنا ہے۔ آپ نے یہ بھی نہیں پوچھنا کہ آپ کی فیس بک I D ہے۔ یہ لوگ مائنڈ کر جاتے ہیں کہ آپ کا کام پڑھانا ہے یا ہمارے سوشل اکاؤنٹ چیک کرنا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ ہمارے پاکستان میں اس کی کاؤنسلنگ نہیں ہے، بٹ باہر اس چیز کو بڑا دیکھا جاتا ہے۔ فیس کتنا ہوگی سیکھنے کی؟ جی، سکل سیکھنے کی تو ڈفرینٹ فیس ہے۔ اچھا، آپ نے میری بات مائنڈ نہیں کرنا، میں نے ویسے بتایا تاکہ تہاݙا ساݙی تے گھر والی ڳالھ ہے نا، کہیں ٻئے بندے کنے میں پچھو تو کجھ سݨوا نہ ݙیوے۔ سرائیکی ماحول، آپ جواب نہیں دے رہے۔ تساں ݙو دفعہ جواب پچھو۔ محمد ساجد سر، آپ کنٹینٹ رائٹنگ کی کلاس آن لائن کب سے اسٹارٹ کریں؟ ہمارا ہوتا ہے انڈیویجول سیشن زوم کے اوپر۔ آپ آج فیس جمع کرائیں گے، کل سے سیشن سٹارٹ۔ کل فیس جمع کرائیں گے، پرسوں سے سیشن سٹارٹ۔ لیکن یہ دیکھ لیں، جب آپ فیس دیتے ہیں نا، پھر آپ ٻدھیج جاتے ہیں کہ وہ فیس ریٹرن بھی نہیں ہوتی، ریفنڈ بھی نہیں ہوتی۔ کشتیاں جھلا کے آنا ہوتا ہے اور 3 مہینے پورے آپ لوگوں نے ہماری انسٹرکشن پہ عمل کرنا ہوتا ہے۔ چوتھے مہینے میں ہم گارنٹی دیتے ہیں کہ آپ کے فائیور کے اکاؤنٹ پہ آرڈر ہوگا، ارننگ ہوگی۔ عنایہ راجہ، پلیز ساتھ ساتھ ایگزام کا میتھڈ بھی بتاتے رہیے گا۔ یہی سوال تھا آپ کا جس کے لیے دھاڑ دھاڑ تھی، بتا دیں گے۔ سر، آپ سب کو اکاؤنٹ اور اسٹوڈنٹ سب کو دیں گے؟ میں کلیئر کر دوں، یو ایس اے کا اکاؤنٹ سب کو دیں گے۔ جو اسٹوڈنٹ ہے، اسٹوڈنٹ ہمارے پاس ہیں ہی نہیں، ہمارے پاس ہے کمیونٹی۔ یو ایس اے کی کمیونٹی ہے، یو کے کی کمیونٹی ہے، کینیڈا کی کمیونٹی ہے، اس میں کتنے لوگ رہتے ہیں، سارے ہاؤس ایڈریس، موبائل نمبر ہمارے پاس ہیں۔ ہمارا جو ٹیلنٹ ہوگا نا، ایگزام پاس ٹیلنٹ ہوگا، ان کو ہم ڈیوائیڈ کریں گے، ان کا ہم پوسٹر بنوائیں گے، آپ لوگ خود بنائیں گے، ہم آگے اس کمیونٹی کو سینڈ کریں گے۔ ہم ڈیوائیڈ کریں گے کہ اگر ہمارے پاس اس وقت ہے 5000 گھر ہیں اور ہمارے پاس 100 بندہ پاس ہو جاتا ہے، تو ہم ڈیوائیڈ کریں گے کہ اتنے گھر والوں کو ان کا پوسٹر بھیجنا ہے۔ ایسے ہم سب کو بھیجیں گے۔ باقی وہ رابطہ کریں گے، آپ کا میل جول ہوگا، آپ کی انگلش اچھی ہوگی تو آپ ڈیل کر لیں گے، آپ کی بات چیت اچھی ہوگی تو آپ ڈیل کر لیں گے، اچھی نہیں ہوگی تو پھر آپ بس جہاں ہیں وہیں خوش رہیں گے، بس ڈالر نہیں آئیں گے۔ سر جی آگے مہینہ آنے والا ہے ماہ رمضان کا۔ جی بالکل، تو اس میں کیا ہے، کام تو ہوتے رہتے ہیں، چلتا رہتا ہے۔ سر آپ کا کمال انداز گفتگو، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ اے تساں لوگیں جیڑھا میکوں ماکھی، ڳڑ، کاجو کھوائن نا، میں مٹھا تھی ڳیا۔ جن کی ایج انڈر 18 ہے، انڈر 18 ہے، اس کا کوئی ایشو نہیں۔ ان کا ریکمنڈ کے اوپر تھا کہ ہم ریکمنڈ نہیں کریں گے۔ باقی تو ٹھیک ہے، سیکھیں، سب کو حق ہے سیکھیں۔ میں تو کہتا ہوں، میرے پاس میں ہو نا، سب کو کہوں کہ اپنے بچوں کو نا شروع سے ہی کمپیوٹر کا عادی بنائیں، اور خاص کر بیٹیوں کو، اور جب کہیں پہ جائیں تو اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوئی ہوں۔ یار سبق دی ویڈیو کتھاں ملسی؟ ہائے وائے، گودا توں زیادہ پڑھاکو ہیں۔ سبق کل کنے باقاعدہ ملسی 9 وڄے، یوٹیوب تے ملسی، زوم تے ملسی۔ عون رضا، جی سر جی۔ مزمل، یہ بتا دیں آپ آن لائن سیکھنا چاہتے ہیں یا فزیکل سیکھنا چاہتے ہیں؟ چلیں میں آج آپ کو لائیو فیس بتا دیتا ہوں، ویسے میں نہیں بتاتا ہوتا۔ سرائیکی ماحول، میں زوم کے پیسے دیتا ہوں، تساں زوم دے کیا، اپݨے نال لے چھوڑو، اساں ول چاہ پیسوں۔ میں بناتا ہوں، یہاں سے فری ہو جاؤں، آپ لوگوں سے گپ شپ کر کے پھر بناتے ہیں۔ جب آپ لوگوں کے کمنٹ سٹاپ ہو جائیں گے، ہم ویڈیو بند کر دیں گے۔ ابھی کمنٹ چل رہے ہیں تو مطلب حال رہتا ہے۔ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے اور آپ کو اس نیک کام کا اجر دے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو کامیابی دے اور میں سرخرو ہو جاؤں، میرے لیے اتنا کافی ہے۔ آن لائن سیکھنا چاہتا ہوں۔ آن لائن سیکھنا چاہتے ہیں آپ content writing, web designing, Shopify, ان میں سے کوئی ایک سیکھ سکتے ہیں۔ 30,000 اس کے چارجز ہوں گے، مطلب 30,000۔ وہ پورے سیشن کے ہوں گے، 3 مہینے کے، اور آپ کو ایک ساتھ ایڈوانس میں دینے ہوں گے۔ جیسے ہی آپ دیں گے، اس کے دوسرے دن آپ کی کلاس شروع ہو جائے گی۔ اچھا جی، دعا نور آمین، ثانیہ خان آمین۔ سر ہم فل کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ بسمہ، اللہ پاک دنیا و آخرت دونوں میں کامیاب کرے۔ آمین، جزاک اللہ۔ میں آہداں تساں اتنا پیسے کماؤ، ہݨ 1000 بندہ تے ہوسی، تساں اتنے پیسے کماؤ، ولا تساں جیڑھی ارننگ تھیوے، اوندے چوں 500، 500، 1000، 1000 ڈالر کٹھا کر کے میکوں ݙیوائے، ولا میں عمرے تے ویساں۔ حالی تساں میکوں دعائیں ݙیندے ٻیٹھے، ولا میں عمرے تے ویساں، اتھاں تہاݙے واسطے دعائیں منگساں۔ اے ٹھیک ہے، میرے خیال ہے دعا کرݨ دا بہترین طریقہ۔ نیت کر گھنو، نیک نیت، کہ ساݙے ڈالر سٹارٹ تھیون، اساں 500 ڈالر سر امتیاز کوں ݙیسوں۔ 100 بندہ ہی 500 ڈالر ݙیوے چا، کتنا تھیندے؟ 5000 ڈالر تھیندے۔ آرام نال وݙے ہوٹل وچ ونڄ کے رہسوں تے عمرہ کر آسوں انشاءاللہ۔ میں آہداں اللہ پاک تہاکوں اتنا ݙیوے، تساں ولا دل کھول کے ݙیو ٻیٹھے نا، ایں تہاکوں آپ کوں پورے سورے پیسے ہوسن تاں میکوں کݙوں ݙیسو؟ ساݙے کجھ رشتے دار ہوندن نا، او سڑدن کہ اڳوں کیوں نکھتا ونڄے۔ ولا میکوں جلے آہدن نا، مطلب میݙے مخالفیں دا ہی ݙسیندن، مخالف تاں کوئی کائنی، مطلب انہیں لوکیں دا جیڑھے ساݙے کنے جیلس ہن۔ تے میں آہداں یار اللہ پاک انہاں کوں اتنا ݙیوے کہ ساݙے کنے کݙاں ادھارے پیسے نہ منگن، خوش رہن۔ تے اللہ پاک ساریں کوں ڈھیر ݙیوے۔ محمد صدیق، جزاک اللہ۔ رباب زہرا، رباب زعفران، آمین، آمین، جزاک اللہ۔ رباب میری اپنی بھتیجی کا نام ہے، ماشاءاللہ، اور رکھا بھی میں نے تھا۔ عفیفہ قاضی، آمین ثم آمین۔ اسلامک ویڈیو سر ویوز لگوانے ہیں، کہاں سے لگواؤں؟ عدنان صاحب سے لگوا لیں، لیکن آج کل وہ آپ لوگوں کی وجہ سے کال نہیں اٹھا رہے۔ ہم لگواتے ہیں ریویوز، میں آپ کو ریٹ لسٹ شیئر کر دوں گا۔ جو میری فیس بک کی I D ہے نا، آج میں اس کے اوپر ریٹ لسٹ شیئر کر دوں گا۔ دعا نور، آمین ثم آمین۔ عنایت اللہ، انشاءاللہ۔ جی بالکل انشاءاللہ۔ ہم ساتھ جائیں گے انشاءاللہ۔ پورا جہاز اپݨا بھروا کے ویسوں اساں۔ اکثر پہلا سارا مولویاں تے مولوانیاں دا جہاز ویندا پئے، کٹھے ڄلسوں انشاءاللہ۔ ہاں، لیڈر کون ہوسی؟ ہک جیڑھا مولوی کائنی، او لیڈر ہوسی۔ عون رضا، جواب دیں۔ پچھو سئیں۔ گودا توں آخری ویں، تیݙے بعد، اللہ دا نام ہے نا، میرے بعد میری نسل آسی، قیامت کیوں آسی؟ میرے بعد قیامت نہیں آندی، قیامت امام مہدی دے بعد آسی۔ اچھا، sir, I want to learn Fiverr as a graphic designer. آپ کا بہت اوکھا سفر ہے گرافک ڈیزائنر، 2 لاکھ کے قریب کمپٹیشن ہے، 1 سے 1.5 لاکھ چاہیے ریویو کے لیے اور 3 سے 4 مہینے چاہیے پروفائل کو رینک کرنے کے لیے۔ اگر اتنا ہے تو گرافک ڈیزائننگ میں آئیں، نہ تو گودا کم اوکھا ہے۔ عادل خان، سر آپ جواب نہیں دیا۔ ہاں سر، آپ نے جواب نہیں دیا کہ آپ کو پٹھان اچھے نہیں لگتے۔ یہ کیسی بات ہے، مطلب پٹھان اچھے نہیں لگتے؟ یا آپ بات دوبارہ بتائیں، یہ آپ نے بہت خطرناک سوال پوچھا ہے۔ میں کبھی کسی کو لائک یا ڈس لائک نہیں کرتا۔ ادروائز کیا کریں؟ اسی پہ کریں، اگر گرافک اسکل اچھی ہے تو پھر فائیور پہ محنت کریں، تھوڑا سا انویسٹ کریں۔ سر، موبائل فری لانسنگ پیڈ ہے؟ ہاں جی، بالکل پیڈ ہے۔ دیکھیں، اکثر لوگ کہتے ہیں نا جی، آپ پیسے لیتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں۔ پیسے لینا دینا مسئلہ نہیں ہوتا، مسئلہ یہ ہوتا ہے ایک بندہ ایکسپرٹ ٹرینر جب آپ کو اپنا ٹائم دے رہا ہوتا ہے، سمجھا رہا ہوتا ہے، پڑھا رہا ہوتا ہے، تو وہ ڈیزرو کرتا ہے کہ اسے اس ٹائم کے بدلے ایک اچھی اماؤنٹ ملے، تو وہ اتنا اچھا سکھائے گا۔ ورنہ وہی ہوگا، جو لوگ آپ سے 5000 فیس لیتے ہیں، باہر لکھا ہوتا ہے آئیں لاکھوں کمائیں، اور ان کے پاس اپنی بھنی ٹوٹی سکوٹر ہوتی ہے، پھر وہ والا سین ہوتا ہے۔ اگر کسی کا آپ قیمتی ٹائم لیتے ہیں، اس قیمتی ٹائم کا تو پھر، اور دوسرا یہ نہیں ہے کہ آپ کہیں ہم افورڈ نہیں کر سکتے یہ وہ، یار مجھ سے بڑا غریب کون ہے، ہم کر کے آئے ہیں تو آپ بھی کر سکتے ہیں۔ سر، میں نے شاپیفائی کورس کیا ہوا ہے، آرڈر نہیں لگتے۔ تو پھر آپ نے فری لانسنگ نہیں سیکھی نا، فری لانسنگ سیکھیں، how to work on Fiverr, how to work on Upwork۔ دیکھیں جی، 1 گھنٹہ پورا ہونے والا ہے، ہم اس سیشن کو اینڈ کر رہے ہیں۔ میں آپ لوگوں کا گروپ بناتا ہوں واٹس ایپ کا، پھر اس پہ کام کرتے ہیں۔ چلیں، 5 منٹ دیتے ہیں، 1 گھنٹہ ہو گیا، 1 گھنٹہ 5 منٹ پہ ہم سیشن اینڈ کریں گے۔ کوئی ٹیکنیکل باتیں پوچھنی ہے تو امپورٹنٹ آپ پوچھ سکتے ہیں۔ چلو، کتنے پیسے چاہیے، میں بھیج دوں۔ بھائی یار ݙیکھ، ایویں پیسے پیسے نہ سݨوا ساکوں، برا لڳدے۔ بݨیندے ہیں کوئی ترتیب۔ میڈیکل ایکسٹرا سر پلیز۔ جی جی، بتائیں انس بھائی۔ سر اوکے، میں سونے لگا ہوں صبح۔ اوکے جی، اللہ دی امان۔ عنایہ راجہ، جزاک اللہ خیرا۔ اوکے۔ سمیع اللہ، سر لیپ ٹاپ پر زوم کیسے انسٹال کریں، ویڈیو بنا کر بتا دیں۔ دیکھیں، موبائل کی تو بنا دی، لیپ ٹاپ کا ذرا مشکل ہے۔ آپ کریں، کہیں پہ کوئی ایشو آئے گا تو آپ کو بتا دیں گے۔ فائیور کریئیشن پر ویڈیو ہے آپ کی؟ نہیں ڈیئر، ابھی نہیں ہے۔ اسلامک تھاٹ، لیڈ جنریشن کے لیے کتنی اماؤنٹ لگ جائے گی؟ یہ میں نے اس کا بتایا تھا، 6 ہفتے چاہیے اور چھ ریویو چاہیے۔ رباب، سر میرے پاس ایف بی I D نہیں ہے۔ تو بیٹا جانی، ایف بی I D بنا لیں، مجھے گروپ میں ایڈ کرنا ہے۔ آپ آلریڈی گروپ میں نہیں ہیں؟ محمد انیس، سر کیسے ہیں؟ خیریت سے ہوں گے؟ جب عمرے پہ آئیں تو بتائیے گا، میں مکہ میں ہوتا ہوں، ملنا چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ، صرف تیکوں ملسوں گودا، تیرے کنے ٹکر کھاسوں۔ او دبئی سعودی دا کیا مشہور ہے؟ سعودی عربیہ دا کشا ہے یار، میکوں ناں نہیں آندا پیا، میکوں اتھاں کمنٹ اچ کر ݙیو، میکوں سمجھ آ ویسی۔ کشا ہے صحیح۔ اچھا سر جی، میں حافظ ہوں، حافظ احمد کے پاس امیزون کا کورس کر رہا ہوں۔ ماشاءاللہ، گڈ۔ سر آپ کی دعوت کرنی ہے، میں اسلام آباد میں رہتا ہوں۔ سئیں، ضرور کرو دعوت، ݙسا ݙیسو۔ سر مجھے گروپ میں ایڈ کریں۔ نہیں، گروپ واٹس ایپ پہ ہے، فیس بک پہ نہیں ہے، کمیونٹی پہ۔ اب وہ کیسے پھر میں شیئر کروں؟ یہاں پہ آپ نمبر لکھیں گے، آپ کو کالز آنا شروع ہو جائیں گی۔ کسی بھائی سے کہیں، گھر میں کسی کی ایف بی I D ہے، اسے کہیں سر امتیاز سیف اللہ پیج سرچ کرے، اس پیج پہ جائیں، پھر واٹس ایپ کا لنک ہے، تو اس واٹس ایپ پہ کلک کر کے نا جوائن کر لیں۔ اچھا، البیک، ہاں جی، البیک مشہور ہے۔ پتہ نہیں اوندے چ ایسا کیا ہوندا ہے، لیکن میکوں تاں پنڈوں پسند ہے۔ کھجوراں ہوون، ماکھی ہووے، ولا ڈھیر ساری ہووے، چس ہے۔ تہاݙا کورس تھی ونڄے، ولا تہاکوں سوال مریسوں کہ گودا ساکوں یا کھجوراں بھیڄو یا ماکھی بھیڄو، حالی نہیں سے آہدے، حالی ولا ݙوجھے لفظاں چلیا ویسی۔ سر، ہم آپ سے یہ امید رکھیں گے کہ آپ ہمیں انشاءاللہ۔ اچھا، آپ لوگ اپنا شہر تو مینشن کریں، مجھے پتہ تو ہو کہ ہم کہاں کہاں سے بات کر رہے ہیں۔ میں امتیاز سیف اللہ اسلام آباد سے بات کر رہا ہوں، آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں، بتا دیں۔ لاہور کا چکر سئیں، او میکوں، تساں سارے مولوی وے، ولا میکوں مولویاں دی مثال یاد آندی ہے۔ او آکھے سئیں، ابے دا ختم پڑھݨے۔ ہݨ مثال ہے ترٹی پھرٹی، ناراض نہ تھیسو۔ تو او آکھیا، جا کتھاں ونڄݨے؟ او آکھیا، سر، اڳلی ڳلی اچ۔ او آکھیا، کیا پکئی پئے؟ او آکھیا، حلوہ۔ او آکھیا، ہل اتنا پرے ہیں، میݙے نیڑے کائنی، میں تھکا پیاں، کہیں ٻئے کوں سݙ گھنو۔ تے ٻیا کہیں بندہ جو آئے، او آکھیا، سئیں، ابے دا ختم ہے، جلو کیا پکے؟ او آکھیا، دیسی مرغی تے فلاں، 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 چنڳیاں بھلیاں چیزاں۔ او آکھیا، کتھاں ہے؟ او آکھیا، 20 کلومیٹر دور ہے۔ کوئی مسئلہ نہیں، اپݨا وسیب ہے، اے تاں کھڑے ڄلدے ہیں پئے۔ تے ایویں تھی ویندے۔ اچھا جی، لاہور، راولپنڈی، اسلام آباد، اللہ حافظ۔ اچھا، اللہ حافظ۔ راولپنڈی، بہاولپور، گوجرہ، ٹھیک ہے۔ یہاں کا گاؤں گاوا مشہور ہے اور ساتھ میں کھجور۔ گاوا؟ گاوا مطلب کراچی، ماشاءاللہ، ڈی جی خان۔ کیا بات ہے سئیں، ڈی جی خان تے ساݙا گھر ہے۔ سیالکوٹ، ماشاءاللہ۔ لودھراں۔ اڄ لودھراں دا ہک عزیز ایڈمیشن کرا کے ٻال سارے کنے انسٹیٹیوٹ اچ، ہاسٹل اچ ہے۔ ٻہوں جلد اوندے نال ویڈیو بݨیسوں۔ انہیں کنے میں پچھیا، کتھوں دے وے؟ ڄݨو بہاولپور۔ میں آکھیا، بہاولپور کتھاں؟ کہ آہدن لودھراں۔ میں آکھیا، بھلا لودھراں ݙسو۔ اچھا سر، زوم گروپ میں ایڈ کرنا۔ اوکے جی، حیدرآباد، ماشاءاللہ، حیدرآباد سندھ والا نا؟ اچھا، قاری گلفام، لاہور، بہاول نگر، بہاول نگر۔ اے میکوں شہراں دا پتہ ہوسے نا بھئی زیادہ بندے کتھاں ہن، ولا کݙاں ڳیا بندہ ویڈیو بݨا ݙیندے بھئی میں آندا پیاں۔ ول بندہ چاہ شاہ پی گھندے کٹھے۔ سٹی آف نواب بہاولپور، ماشاءاللہ سئیں۔ جہلم، سرائے عالمگیر، ماشاءاللہ، گڈ۔ کراچی، تونسہ شریف، ماشاءاللہ۔ اچھا، ڈی جی خان، ٹھیک تھی ڳیا۔ ٹھیک تھی ڳیا جی۔ سیالکوٹ، علی پور، مظفر گڑھ۔ میں خان گڑھ دا گودا۔ سعودی عرب سے رہنے والا، آزاد کشمیر، ماشاءاللہ۔ اچھا، سعودی عرب بھی ساکوں پسند ہے تے آزاد کشمیر بھی پسند ہے۔ تساں جلے ول آسو نا، اساں تہاݙے کنے دعوت تے آسوں۔ ݙیکھو، بغیر انوائٹ کیتے اساں آزاد کشمیر آسوں۔ اچھا، فیصل آباد، ماشاءاللہ جی، گریٹ۔ فیصل آباد، فیصل آباد، ٹھیک ہے۔ راولپنڈی، پشاور موڑ، بہترین ہو گیا۔ آج آپ کا مشورہ مجھے بہت اچھا لگا ہے۔ اچھا، جہلم، سرائے عالمگیر، ملتان، فیصل آباد، اسلام آباد، جی 9، ٹھیک ہے۔ حیدرآباد، سندھ، ٹھیک تھی ڳیا۔ کشمیر، نیلم ویلی، برف آئے نا، چکر لگائیں، مزہ آئے گا۔ دعوت ݙتی وے یا سچویشن ݙسی وے حافظ صاحب؟ معذرت، میری انگلش کمزور ہے تو میں کمنٹ ول صحیح نہیں پڑھ سڳدا۔ راولپنڈی، پشاور موڑ، ٹھیک تھی ڳیا۔ ڈی جی خان، اوکے۔ سر، چاہ کیا تہاکوں پیزا کھویسوں؟ یار، پیزا ساکوں پسند کائنی۔ اڄ میں علی الاعلان ولا آہدا پیاں، میرے کوں فاسٹ فوڈ اتنا پسند کائنی۔ دیسی چیزاں جیڑھیاں کھواؤ پسند ہن، چنڳیاں آلیاں۔ اچھا جی، گوجرہ، گوجرہ، اے میرے خیال ہے ہی ملتان ونڄو تے رستے چ آندے، راولپنڈی والی سائیڈ کنے اڳوں ہے۔ ہک گوجر خان ہے، ہک گوجرہ ہے۔ اچھا، مونڈکا، مظفر گڑھ۔ مونڈکا ہݨ زیادہ توں اڳوں ݙسیندے تاں ولا گھر نال ملسی۔ مونڈکے کیڑھی جاہ تے؟ مونڈکے تے تاں میں آپ رہ ڳیا۔ میݙی لوݨی تھیڑی دی دکان ہے۔ میں جیڑھے سودے گھن ویندا ہم، او مونڈکے گھن ویندا ہم۔ مونڈکے دکان ہے، ݙو دکاناں ہن، ہݨ پتہ نہیں ہن کائنا۔ ہک ہے حاجی ریاض دی، ہک ہے نوناریاں دی۔ میں ݙوہیں توں چھوٹے جی میݙے کھوکھا ٹائپ ہے پرچون دی، لوݨی تھیلی دی دکان۔ ول میں انہیں کنے تھوڑے تھوڑے سودے چا ویندا ہم، وچیندا ہم۔ اگر مونڈکے دا ایویں تاں گودا پچھیں جے تاں کوئی آئیڈیا تھی ویسی، ڄاݨدے ہوسن۔ وادی سون، اوکے۔ اے وادی سون کتھاں ہے؟ سکسر؟ ڈی جی خان توں، ٹھیک تھی ڳیا۔ سر، جو قرآن ٹیچنگ کی کلاس دیں گے تو اس کلاس کا نمبر مینشن کر دیجیے گا، تاکہ اگر کسی کی کلاس مس ہو جائے، وہ نا، جس کی کلاس مس ہو جائے گی، وہ یوٹیوب پہ اس چینل پہ آ کے دیکھ سکتا ہے۔ مانو ماجد سارے، اچھا، لاہور ہسٹوریکل پلیس، شالیمار گارڈن۔ جی، اسیں واقعی اوئے، ہݨ مانو ماجد، اے مانو ہی ہوندے، مانو ہی ہوندے۔ ہݨ سرائیکی اچ کہیں دا ناں ہووے نا رمضان، اساں اوکوں مانو سݙیندے ہیں۔ ہݨ تساں نے سوچا تہاݙا مانو، مانو ہے یا مانو ہے؟ مانو لڑکی والا ہوندے نا۔ حافظ اذان لاہور تشریف لے، انشاءاللہ بارڈر کی سیر کریسوں۔ او اڄ کل فوجیں کنے ݙر لڳدے۔ دعوت، ٹھیک تھی ڳیا حافظ نعیم صاحب۔ عنایا ملتان، عدنان صاحب، ڈی جی خان، ایمن، اللہ حافظ جی، آمین ثم آمین۔ عادل خان، ڈیرہ اسماعیل خان، the house of cricket Jampur, ٹھیک تھی ڳیا۔ سئیں دعوت، ٹھیک تھی ڳیا۔ دیرہ پھلاں دا سہرا، جی ہا۔ ہاں، 7 منٹ تھی ڳئے یار، 9 منٹ تھی ڳئے۔ شاہ جمال کوں ڄاݨدے وے؟ شاہ جمال ہک لاہور والا ہے تے ہک شاہ جمال ہے، اے مظفر گڑھ والا۔ تساں کیڑھا آہدے پئے وے؟ گوجرہ نیئر ٹوبہ ٹیک سنگھ، بالکل ٹھیک تھی ڳیا۔ سہانڄݨا کھوسو، گودا ہݨ تے سہانڄݨے دی موسم ڳئی ہے میݙے خیال ہے۔ سکئی کھڑے یا۔ اچھا جی۔ جے آن لائن سکھو یا فزیکل سکھو، دونوں سیکھ سکتے ہیں، دونوں میں ہی ایک رزلٹ ہے۔ سر جی سر، یوٹیوب پہ نمبر 1، نمبر 2 مینشن کیجیے گا تاکہ ایک ترتیب لگی ہو۔ ٹھیک تھی ڳیا جی، ایندے اتے عمل کریسوں۔ ویسے سوانݨا اگر ایزیلی آ سڳدے سئیں کھاسوں۔ سوانݨا ہی کھاسوں، ساڳ ہی کھاسوں، اساں کھاوݨ والے لوگ ہیں، دال ہی کھاسوں۔ ݙیکھو کیا شعر و شاعری تھی ڳیا۔ سر، اگر کسی کو جاب کی ضرورت ہو، کیا آپ ہیلپ کر سکتے ہیں؟ میں فری لانسر ہاں، میں تو جاب دے اگینسٹ ہاں، میں ولا کیویں ہیلپ کریساں؟ شاہ جمال چوک گودا کوئی ہک شہر ہے سا۔ چوک گدپور تاں چنڳا بھلا اڳوں ہے، داݨی پکیݨی والی سائیڈ تے، او تاں نہیں میں آہدا ٻیٹھا۔ یا ٻیا ہے چوک قریشی دے اڳوں، مظفر گڑھ تے چوک قریشی دے درمیان اچ ہے گدپور۔ حضور، اور حلوائی والی دکان دا ناں کیا ہے جتھاں تس، یار چھوڑ ݙیو کو۔ او سئیں بشیر حلوائی ہے، اندرون لوہاری دے وچ ہݨ ہی ہوسی۔ جتھاں اساں مزدوری کیتی، او اسی بڑا تاریخی ݙینہہ، نہ میکوں کڑھائیاں بھلدین، نہ تتے آلوں چھلوائیاں نے او بھلدین، نہ کوئی 20 کلو مرچاں بھلدین جنہاں کٹوائے نے۔ بس سئیں وقت ہی گزر ڳئے۔ سر، آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ کس کس کو آپ نے پیڈ گروپ میں ایڈ کرنا ہے؟ بیٹا جانی، جو پیمنٹ بھیجے گا وہ سکرین شاٹ بھی بھیجے گا، پھر اس کا نمبر بھی ہوگا، پھر ہم اس کو الگ گروپ بنا لیتے ہیں، اس میں ایڈ کرتے آئیں گے۔ جیویں مرشد تہاݙی سادگی کوں سلام ہے۔ عدنان بھائی جی، اساں بس سادہ مزاج لوگ ہیسے۔ جی جزاک اللہ۔ فرحان خان، اچھا چکر چکر لیسوں انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ دے علم دین۔ الحمدللہ۔ اچھا جی۔ یار فٹ بال لور، اپنا نام مینشن کر دو۔ جو میں نے بات بتائی، آپ کو سمجھ آئی ہے؟ وہ دکانیں ابھی بھی ہیں یا ختم ہو گئی ہیں؟ سر، ہم پے کیسے کریں گے؟ آپ واٹس ایپ کمیونٹی میں ایڈ ہیں تو آپ کو میسج آ جائے گا۔ ویسے آپ لوگوں کے ساتھ مزہ آ رہا ہے نا، اس وجہ سے لائیو بند کرنے کا دل نہیں کر رہا۔ جی بالکل، ان سے پوچھیے گا، وہ جانتے ہوں گے۔ یا میری تصویر دکھا دینا میں بھی، لیکن تھا بچپن کا۔ استاد ریاض، ہاں، ان کا دوسرا بھائی بھی ہے، چھوٹی چھوٹی داڑھی والا، کیا نام ہے اس کا؟ ان کی پرچون کی دکان بھی ہے، پھر پینٹ شینٹ اس ارلم پرلم کی ہے۔ دوسری تھی نوناریوں کی، وہ میرے خیال میں اب ختم ہو۔ ہاں، فیاض، لمبی سی ہائٹ والا نا۔ تو یہ ہیں، ان کو نہ جانتے ہو، میرے ابا جی کو جانتے ہوں گے۔ لائیو بیٹھا ہوں، سارا پرسنل بتا رہا ہوں۔ میرے ابا جی کا نام ہے رستم علی۔ آپ ان سے جا کے پوچھیے گا کہ ان کی پرچون کی دکان تھی، آپ سے سودا سلف اٹھاتے تھے، تو آپ کو بتائیں گے۔ اب یہ بات بتانے کا، دیکھیں، ہم اتنی غربت کے دور سے آئے ہیں۔ آج الحمدللہ میرے پاس پیسہ نہیں ہے، اسے میں کلیئر کر دوں، میرے پاس پیسہ نہیں ہے، بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن الحمدللہ میرے پاس اتنا وسیع رزق اللہ نے دیا ہے، میری فیملی میرے ساتھ رہتی ہے، امی ابو بھائی۔ ہم پاکستان کی جو اچھی سوسائٹی ہے، میں بحریہ سمجھتا ہوں، اور مہنگی بھی ہے۔ ہم یہاں پہ رہتے ہیں، دیہات سے نکلے ہوئے لوگ یہاں پہ اچھی سوسائٹی میں رہتے ہیں۔ تین ہمارے انسٹیٹیوٹ ہیں اور اللہ پاک نے وسیع رزق دیا ہے۔ یہ سارا میں نے آن لائن فیلڈ سے کمایا، اور اس لیے میں پروموٹ کرتا رہتا ہوں کہ اپنے بچوں کو آن لائن فیلڈ میں لائیں، سکلز میں لائیں، یا خود بھی سکلز میں ہیں۔ تو ہم یہاں سے نکلے ہیں تو آپ بھی نکل سکتے ہیں۔ ہاں جی، بالکل، خان گڑھ والے۔ نہیں، آپ کون ہیں؟ آپ جانتے ہیں؟ آپ کے کمنٹ ایسے لگ رہے ہیں۔ اچھا جی، سر میں ایم فل کر رہا ہوں اور پڑھ رہا ہوں، دل کرتا ہے چھوڑوں۔ نہیں نہیں، چھوڑیں نہیں۔ جو انسان ایک چیز چھوڑ سکتا ہے، وہ دوسری بھی چھوڑ سکتا ہے۔ ایم فل بھی کریں اور کام بھی کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیابی عطا کرے۔ جی، جزاک اللہ۔ سر، کیسے بھیجیں آپ کے پاس سوانجنا؟ ابھی آپ رکھ لیں، پھر آپ کو بتائیں گے۔ جزاک اللہ، آپ نے کہہ دیا۔ آمین۔ Thank you so much. چلیں جی، وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ آپ سب کا شکریہ، جزاک اللہ۔ سلامت رہیں، ہیپی رہیں۔ جی جی، آپ اے کیو میڈیکل، بس آپ کویسچن کریں، پھر میں بند کر دیتا ہوں۔ آمین، جزاک اللہ۔ عدنان بھائی، آپ اندر جائیں، سردی میں باہر کھڑے ہو کے باتیں سن رہے ہیں، آپ کی کمال محبت ہے، تو آپ اندر چلے جائیں، بس باتیں ہماری ختم ہو گئی ہیں۔ اسے کہیں فائیور پہ کام کرے۔ عنایا ہم نے، کل میں فیس بک پہ اپلوڈ کر دوں گا۔ عدنان بھائی سلامت رہیں، جزاک اللہ، اللہ پاک آپ کو خوش رکھے۔ یار، کاسٹ شاسٹ والا چکر، میں انہیں کوں پروموٹ کائنی کریندا، میں بس سرائیکی کوں پروموٹ کریندا، اے کوئی زیادہ پرسنل تھی ویسی۔ کاسٹ اوہا چنڳی جیڑھا بندہ چنڳا، جیڑھی قوم دا بندہ چنڳا ہووے نا، او کاسٹ چنڳی لڳدی ہے۔ اوکے جی، نوٹ سینڈ کر دیں گے۔ ابھی تو بیسک I T سکھائیں، کمپیوٹر سکھائیں، پھر آپ کو بتائیں گے۔ چلیں جی، thank you so مچ، سلامت رہیں۔ میں اے کیو میڈیکل صرف آپ کے پلیز کے اوپر ٹھہرا ہوا ہوں کہ آپ بتائیں۔ مانو، آپ کے فیس بک پہ جائیں، میں پوسٹ کر دیتا ہوں، وہاں سے آپ پھر کر سکتے ہیں۔ اے کیو میڈیکل ایکسٹرا، آپ اپنا کویسچن بتا دیں، میں آپ کو جواب دے کے نا پھر وائنڈ اپ کرتا ہوں۔ چلیں، ایک بار پھر بتا دیں، 101 بار ہو جائے گا۔ ہاں، کیوں نہیں ملی؟ میں ٹائپ کر دیتا ہوں کمنٹ میں، آپ نا سرچ کریں۔ یہاں پہ تو مجھے آپشن ہی نہیں مل رہا۔ اچھا۔ اچھا، میں ایسے بتا دیتا ہوں، بلکہ بیک کیمرہ کھول کے نا دکھا دیتا ہوں۔ آپ فیس بک میں جائیں تو آپ کو مل جائے گا۔ جی ہاں جی، آپ فیس بک میں جائیں، سرچ کریں امتیاز سیف اللہ، یہ والا پیج ہے، اس پہ 3.2K follower ہیں۔ آپ اس پیج پہ جائیں گے نا تو یہاں پہ کمیونٹی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ سیشن بھی ٹھہرا ہے اور کمیونٹی بھی جوائن کر سکتے ہیں جو ہم نے بنائی تھی۔ یہ ہے او کیو ٹریننگ، اس پہ کلک کریں گے تو آپ گروپ میں جوائن ہو جائیں گے۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اوکے جی، اللہ حافظ، سلامت رہیں۔